السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو رات 12 بجے تقریباً ہے, میں یہاں پہ آیا ہوں. بارش بہت تیزی سے چل رہا ہے, تو میں نے سوچا کہ آپ دوستوں کے ساتھ ایک چھوٹی سی ویڈیو بناؤں اور آپ سب دوستوں کے ساتھ شیئر کروں. بخشالی روڈ, یہاں پہ آپ لوگوں کو آواز بھی سنائی دے رہا, بخشالی روڈ بہت تیزی سے بارش چل رہا ہے, تو میں نے یہاں پر رکشہ رکوا دیا, روکا تاکہ آپ لوگوں کو یہ منظر پسند آئے تو ویڈیو لائک کرنا پلیز.